جی یہ ہم نے خریدے، بتانا ہے کہ کتنے کا ہونا چاہیے۔ السلام علیکم، ویلکم ٹو بیک اندر ولاگ۔ ابھی ہم جا رہے ہیں ایک جگہ پہ بکرے دیکھنے، تو پہلے آپ کو لے کے جاتے ہیں وہاں پہ، انشاءاللہ پھر بعد میں ملاقات کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی، یہ سارے بکرے ہیں یہاں پہ، آدھے ان کے نیچے گیہوں ہیں۔ یہ کوہستان کے علاقے سے آتے ہیں یہ سارے بکرے۔ یہ دیکھیں ایک دمبا کھڑا ہے، یہ دیکھیں، اور یہ ہم نے ایک پہلے لیا ہوا ہے۔ یہ بکرے کی بات نہیں ہے، یہ اور بات، یہ ابھی بات کچھ اور ہے۔ یہ ہم نے خریدے، بتانا ہے کہ کتنے کا ہونا چاہیے، کتنے کا مناسب ہے۔ تقریباً وزن کا نہیں کہہ سکتا، یہ دیکھیں اس کو بھی، یہ دیکھیں ماشاء اللہ۔ ابھی اس میں تقریباً 50-60 بکرے جو ہیں جنگل گئے ہوئے ہیں، جو ادھر نہیں ہیں، یہ سارے سیل ہیں۔ اس میں ایک یہ ہمارا ہے، اور ایک یہ ہے، اور ایک دمبا ہے، وہ دو بکروں کے درمیان ہے، اور ایک اور ہم لینے آئے ہیں۔ وہ ابھی ان سے دیکھتے ہیں کہ سودا بن رہا ہے کہ نہیں بن رہا۔ بہرحال وہ نیچے جنگل گئے ہوئے ہیں، یہ ہماری مسجد ہے سامنے، یہ دیکھیں یہ بکرے، ایک یہ نہیں وہ براؤن والا، ایک اور پیچھے دمبا، اور ایک یہ وائٹ۔ ابھی ان سے مزید بات کرتے ہیں کہ جنگل جائیں کہ نہیں۔ یہ دیکھیں اس میں پہلے بھی ٹکر کے لیے آیا تھا، ابھی پھر آ رہے۔ اور بکرے وغیرہ ہم نے لے لیے ہیں، اور ایک میں نے چھری لی ہے شاپ سے، مگر بہت اچھی چھری ہے قربانی کے لیے، وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں کون سی ہے۔ یہ ہم نے ایک چھری نکالی ہے جس سے ہم ذبح کریں گے انشاءاللہ، برازیل کی چھری ہے، اوریجنل بڑی نائف ہے۔ تو یہ میں نے، کیونکہ اس دفعہ امید ہے کہ میں خود ذبح کروں، تو یہ قربانی کے لیے ہم نے نکالی ہے ایک چھری، ٹرمنٹینا اوریجنل ہے۔ ویسے اور چھری ہمارے پاس کافی ہیں، مگر یہ مجھے پسند تھی پرسنلی، تو اچھی چھری ہے، تو اس کو میں نے نکالا ہے، سائڈ بھی کی ہے چھری کی۔ آپ کوالٹی دیکھیں ماشاءاللہ۔ تو یہ ہم نے اس دفعہ ذبح کرنے کے لیے میں نے اٹھائی ہے، تقریباً ایک فٹ، آدھا فٹ ہے اس کی۔ تو آپ نے بھی بتانا ہے کہ چھری ماشاءاللہ اچھی ہے کہ نہیں، ٹرمنٹینا اوریجنل ہے، میڈ ان برازیل ہے، تو اچھی چھری ہے۔ اور بکرے بھی آج ہم نے لے لی ہیں، تو ایک کا دو بیل لیں گے انشاءاللہ، تو وہ بھی آپ سے شیئر کریں گے۔ تو ابھی انشاءاللہ چلتے ہیں گھر، پھر گھر میں آپ سے۔ گائز ابھی چھت پہ آئے ہیں، اور یہاں پہ ایک پنکھا لگا ہوا تھا برڈس کے پاس، تو اس کو بند کرنے، ایک تو بارش بھی لگ گئی ہے، یہ دیکھیں ماشاءاللہ ابھی سٹارٹ ہوئی ہے، اور دوسرا وہ سامنے پہاڑ پہ دیکھیں کسی نے آگ لگائی ہوئی ہے، وہ سامنے کافی زیادہ آگ ہے، شاید ہو سکتا ہے بارش کی وجہ سے ختم ہو جائے۔ بارش ماشاءاللہ بہت اچھی موقع پہ لگی ہے، کافی سخت جو ہے وہ گرمی ہو گئی تھی، 31 ابھی بھی ٹمپریچر ہے، ابھی یہ ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے، تو ماشاءاللہ موسم لیول ہو جائے گا۔ اس ولاگ کو بھی کریں گے یہیں بھی ہیں، جو ہمارے چینل پہ نئے ہو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو شیئر کیا کریں، لائک کیا کریں۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔